बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। कैसी है मेरी तमाम यूट्यूब फैमिली। अल्लाह पाक आप पर और आपके प्यारों पर अपनी करोड़ रहमतें बरकतें नाज़िल फरमाए, आमीन। तो जी आज मैं जाने लगी थी शॉपिंग के लिए। छोटी सी शॉपिंग है। छोटी सी शॉपिंग क्या है, अगस्त महीने की जो होती है ना, वो एक ही बंदे की शॉपिंग होती है। मैं हमेशा कहती हूँ कि अगस्त का पूरा महीना जो है ना, वो मुझे एक ही बंदे की शॉपिंग करनी पड़ती है। तीन मुझे इसमें कह लें फटीकें कह लें या ज़िम्मेदारियाँ कह लें, वो पूरी करनी होती हैं। तीनों क्या हैं, मोहम्मद जी के स्कूल लगने होते हैं, ठीक है, उन्होंने जाना होता है, उसके यूनिफॉर्म, उसकी स्टेशनरी, उसकी जो लटम पटम है सारा वो तैयार करना होता है। सेकंड जो है वो 14 अगस्त सेलिब्रेट करनी होती है। थर्ड जो है वो उनका बर्थडे होता है अगस्त में। तो ये तीन काम जो है ना, सिर्फ कह लें कि फिर मैं इन दिनों में अगस्त में वही पूरे करती हूँ। तो उसके लिए फिर मैं निकली थी। आज मैं आप लोगों को विज़िट साथ साथ करवाऊंगी। मैं आई हूँ गुजरांवाला का सेटेलाइट टाउन, ठीक है। ये कह लें कि मैं तो इसको कहती हूँ कि ये हमारा एक छोटा सा लिबर्टी है। अब तो छोटा नहीं, अब तो इतना बड़ा हो चुका है कि फिर के बंदा थक जाता है कि एक जगह पे जाओ तो दूसरी रह जाती है। इसी तरह काफ़ी अब तो फैल चुका है। तो ये बहुत पुराना हमारा एरिया है। बहुत जब कह लें कि मैंने बताया ना कि जिस तरह लिबर्टी की मार्केट पुरानी है, इसी तरह यहाँ की भी है। तो जी बस जो चीज़ें चाहिए थी उनके लिए सबसे पहले मुझे था कि आप अपना जो है वो ले लें, स्कूल यूनिफॉर्म वगैरह ले लें या कर लें। तो वो मुझे मिला नहीं। फिर मैं दूसरी जगह पे आई तो फिर कहने लगे जी मुझे बर्थडे के लिए शर्ट लेके दें, ड्रेस पहले मैं बर्थडे ड्रेस लूँगा। बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट थी। तो ये बस 2-4 ब्रांड्स पे गए तो वहाँ पे नहीं पसंद आया। अच्छा, पसंद क्यों नहीं था आ रहा, क्योंकि मोहम्मद जी की फुल जो लगन थी ना वो बचा पार्टी के साथ थी। पता नहीं इसको ये ब्रांड बहुत पसंद है। समटाइम यहाँ से अच्छी चीज़ मिल भी जाती है, नहीं भी मिलती। तो मुझे कहता है कि मामा बचा पार्टी पे ना ऑफ़ लगा हुआ है। इसने आते हुए ना बोर्ड पढ़ लिया था। तो मैंने कहा चलो ठीक है जी, ऑफ़ लगा हुआ है तो फिर तो अम्मा चली जाएगी ना, कोई एतराज़ नहीं। तो बस दूसरा मुझे ये होता है, चूँकि बड़े हो गए हैं तो मैं कहती हूँ आप अपनी चॉइस से ही जो आपने गिफ्ट लेना है ना वो ले लें, क्योंकि अब मुझे लगता है कि वो सरप्राइज़ वाला जो दौर है ना वो थोड़ा कम होता जा रहा है। अच्छा, करना क्या है कि बच्चे को सरप्राइज़ गिफ्ट भी दो, फिर वो पसंद आ जाए तो वेल डन, ना पसंद आए तो उसकी दूसरी बुटीक भी भरो, उसकी उनकी पसंद का भी लेके दो। लिहाजा मैं अब ये करती हूँ कि मैं बच्चों को ना उनको कहती हूँ कि अपनी चॉइस से ही जो आपने लेना ना वो ले लो, ताकि मुझे डबल बजट ना लगाना पड़े। तो बस ये नीचे से इन्होंने अपने लिए वायलेट लिया, कोई स्कूल की कुछ चीज़ें लीं, और ग्लासेस इनको बड़े अच्छे लगे, वो तो मुझे भी बड़े अच्छे लगे थे, वो लिए। तो फिर ये इनका सेशन जो ड्रेसेस वाला है वो ऊपर था। तो यहाँ पे जब वही बात है, इतने माशाल्लाह ये ग्रीन हर तरफ नज़र आ रहा था। तो यहाँ पे आई तो हर शर्ट तो मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद आई। जो इनकी डिमांड आ रही थी कि मुझे ये कलर लेना है, इस तरह की लेनी है, तो हर पैंट मुझे जो है ना वो इनकी यहाँ से मिल गई थी बच्चा पार्टी से। वो मैंने ट्राई करवाई। मैंने कहा आप ट्राई कर लें, क्योंकि अब इसकी एज ऐसे आ चुकी है कि ये ना बच्चों में इसका मुझे साइज़ मिलता है ना बड़ों में मिलता है, कुछ दरमियान में ही आ गया, काम इस तरह का हो गया है। तो इसलिए फिर मेरी कोशिश होती है कि अब ये साथ हों, ट्राई कर लें। अभी भी आज भी मैंने एक्सचेंज करना था, जो इनकी लॉन्ग थी शॉर्ट थी वो करनी थी चेंज। तो उन्होंने कहा जी नहीं अब नहीं हो सकती, ये स्टॉक ख़त्म हो गया। तो मेरे लिए तो वो चीज़ फिर वेस्ट हो जाती है। तो इसलिए अब मुझे बहुत बेहतर लगता है कि मैं इनको साथ लूँ। और ये कुछ दूसरा वही बात मैं कहती हूँ कि बच्चों में कॉन्फिडेंस भी आता है। बच्चों को ये भी पता चलता है कि हाँ हमने कितने बजट में चीज़ लेनी है, कितने बजट में हम। अब देखिए मैंने बताया ना कि बच्चा पार्टी पे जाना है, मगर ना चले मामा सेल लगी है, मैं किड्स ओके चलें कर लेते हैं। अच्छा जी, यहाँ पे हमारे इतनी गहमा गहमी होती है, मगर आज मुझे कुछ सुकून सा नज़र आ रहा था कि शायद वर्किंग डे था और रश इस वजह से नहीं था, या मैं जल्दी आ गई थी। लगभग ये मैं मगरिब कह लें कि मैंने यहाँ पे आके पड़ी थी। और सेटेलाइट टाउन में बंदा आए और यहाँ से ठेलों पे ढाबों से कुछ ना खाए ये नामुमकिन है। चिप्स खाओ, पकोड़े खाओ, समोसे खाओ, दही बल्ले, एवरीथिंग यहाँ पे वो स्टॉल लगे होते हैं और बहुत मज़े के होते हैं। बस वहाँ से थोड़ी सी पेट पूजा की और आगे आके फिर जो है इनको शर्ट नहीं थी पसंद आ रही। जी डिमांड थी मुझे फ़लाँ कलर चाहिए, इस तरह सिंपल चाहिए। तो वो कहते हैं ना जब वो जौन सी चीज़ आपने लेनी हो ना वो
سم ٹائم آپ کو مشکل میں ڈال دیتی ہیں. میرے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا تھا. نہیں تو ایسا اکثر ہوتا ہے کہ بندہ چیز لینے گیا فٹافٹ مل گئی, مگر آج ایسا نہیں تھا ہو رہا. پھر میں نے کہا چھوڑ دیں, برتھ ڈے میں چلیں, کچھ دن پھر بھی ہیں, 14 اگست میں بالکل دن تھوڑے ہیں, تو اب 14 اگست کا لے لیں. اور یہ دیکھیں اب تو ہر جگہ پہ یہ اتنا پیارا سامان لگا ہوتا ہے کہ دیکھ کے ایسے لگتا ہے کہ واقعی نا امنڈ کے آتی ہے وطن کی محبت. تو یہ محبت آنی ضرور چاہیے, ہونی بھی چاہیے کہ ہمارا پیارا دیس. ہاں بس جنہیں توتے باجے بنائے نا مجھے وہ دی عقل دی سمجھ نہیں آئی, انہیں کس تک کے یہ بنائے ہیں. میں بالکل بھی اس چیز کو نہیں پسند کرتی ہوں, مجھے بہت اریٹیشن ہوتی ہے ان سے. اور میں پورا سال چوڑیاں خریدوں نہ خریدوں, میں 14 اگست پہ ضرور خریدتی ہوں. 14 اگست پہ میں ضرور چوڑیاں یہ پہنتی ہوں, اور کانچ کی پہنتی تھی. تو آج میں جب آئی تو میں نے ان کو کہا اپنی طرف سے یہ کانچ کی سمجھ کے کہا ہے, تو وہ مجھے کہتے ہیں باجی یہ تو میٹل کی ہیں. تو میں تو بڑی خوش ہو گئی, میں کہ ایک بار ہی خرچہ کروں گی. اور یہ مجھے آئی تھنک 100 روپے درجن مل گئی تھیں. میں نے کہا درجن ہی بڑی ہے, گرمی بڑی ہے. تو میں نے جناب یہ خوشی ہوئی, میں کہا اب میرے کتنے سال نکل جائیں گے, وہ تو ٹوٹ جاتی ہیں جو کانچ کی ہوتی ہیں. تو بس یہ اتنی کو اپنی شاپنگ کی, اور باہر میں تو اس رونق کو سب سے زیادہ انجوائے کر رہی تھی, اتنا پیارا لگ رہا تھا. اچھا میرا میسیج یہ بھی ہے بہت سارے لوگوں کو کہ عزت و احترام کے ساتھ اس دن کو منائیں, اس کی بے ادبی نہ کریں. میرے ابو اللہ جنت میں گھر کرے وہ کہتے ہوتے تھے بیٹا با ادب با نصیب. تو میرا ماننا یہ ہے کہ کسی بھی اپنی اس چیز کو بے ادبی نہ دیں جس نے آپ کو ایک وقار دیا ہے. اس ملک نے ہمیں وقار دیا, ہمیں پہچان دی ہے, ہمیں کتنی آزادی سے کیا باہر ملکوں میں دیکھیں کیا کچھ ہے, ہم کتنی آزادی سے سارا کچھ کرتے ہیں سارا. تو اس کا ہم یہ ناجائز فائدہ نہ اٹھائیں. اب جھنڈیاں اتنی لوگ خریدیں گے اور جا کے تو بس پھینک دیں گے, کوئی پرواہ نہیں ہے. مجھے بہت ڈر لگتا ہے, میں جھنڈیاں نہیں ہائی میں خریدتی ہوں. میں اگر کروں بھی تو میں ان کی پھر بڑی کیئر کرتی ہوں کہ نہیں یہ بے ادبی کی چیز نہیں. آپ بلیو کریں, میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں کہ میرے ہسبینڈ کا جو بزنس ہے نا, جو ہمارے بزنس کا نام ہے, اس کے جو وہ بنے ہوتے ہیں نا پیڈز وغیرہ, وہ پیڈ کا میں نے کبھی پیپر نیچے نہیں گرنے دیا. میں اس کو ایسے تعظیم سے رکھتی ہوں جیسے میں کسی ایک مقدس اوراق کو رکھتی ہوں, کہ میں کہتی ہوں یہ وہ نام ہے, یہ وہ چیز ہے جس سے ہمیں رزق آتا ہے, جس کے نام سے ہمیں اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے. تو اس کو بھی تو اگر ہم ان چیزوں کو اتنی عزت دے سکتے ہیں, تو یہ تو پھر ہمارے دیس کا جھنڈا. یہ جھنڈیاں اتنی بے ادبی کے ساتھ پڑی ہوتی ہیں. خدارا پلیز اپنے بچوں کو سمجھائیں, اپنے بڑے فلیگ میں بھی فلیگ ہی لگاؤں گی, یہاں اگر لگیں گی بھی میرے گھر تو میں اس کی بڑی اسٹرکٹنیس رکھوں گی کہ اس جھنڈے کو عزت اور تعظیم دیں, ہمارے ملک کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے. تو یہ چیز ہے. باقی یہ جب رات ہوتی گئی تو جناب ادھر تو پھر کیا میں کہتی ہوں ایسے امنڈ کے شور اور سارا کچھ ہوا. اچھا مجھے پھر یہ تھا کہ الحمدللہ کچھ ریکوائرمنٹ میری پوری ہو گئیں, کچھ نہ پوری, اور میں تھک گئی. اب میں تھک جاتی ہوں, مجھے یہ لگتا ہے کہ اب میرے سے بہت زیادہ نہیں پھرا جاتا. میں حالانکہ یہ ساری جوتوں والی الماری کہہ گئی ہوں, ساری جوتوں والی مارکیٹ میں نے پھرنی تھی, کیونکہ میں نے اس دن کا ابھی تک میں نے جوتا کوئی نہیں لیا. مگر پھر وہی بات آ گئی, مجھے تھا یہ اگست نکل جائے جیسے ہے, بعد میں انشاءاللہ کر لیں گے. تو کچھ تھک بھی گئی تھی بس واپسی کے لیے وہاں سے نکلے. گرمی کی شدت بہت زیادہ تھی. وہ تو اللہ جزا دے میرے میاں صاحب نے وہ جو ہوتا ہے نا میٹھوں کا جوس وہ پکڑا ہوا, تو وہ پیا تو ٹھنڈ پڑ گئی. اچھا جی, یہ واپسی پہ آتے ہوئے نا یہ میرے محمد جی کو بہت پسند ہے. گجرات ملک شاپ ہے, یہ ہمارے گجرانوالہ میں جی ٹی روڈ پہ ہی ہے. جو یہاں کے رہنے والے ہیں وہ تو جانتے ہوں گے. یہ کوئی گجرات کی فیملی ہے, انہوں نے یہاں پہ آ کے کچھ برانچز بنائی ہیں. اور یہ دودھ کیا مزے کا دودھ ہے, میں بتا نہیں سکتی آپ لوگوں کو. میں جو کہتے ہیں نا ملک لور نہیں ہوں, میں دودھ نہیں پی سکتی, مگر ایک واحد یہ دودھ ہے جس کو میں بہت مزے سے پیتی ہوں. اور یہ اس میں کھویا ڈالتے ہیں, اور یہاں پہ اتنا رش ہوتا ہے, آپ بلیو کریں کہ 15 سے 20 منٹ آپ کو ویٹ کرنا پڑتا ہے. اور پھر آپ کو یہ والا خوبصورت جو ہے نا صحیح پلوانوں والا لگتا ہے, یہ گلاس پورا ہوتا ہے. تو اندر اس کے انہوں نے کھویا چینی پتہ نہیں اتنا کوئی یمی ہے. جو یہاں کے رہنے والے ہیں یا کبھی یہاں سے گزرنے والے ہیں وہ ضرور اس دودھ کو ٹرائی کریں.
میرے کہنے پہ، کیونکہ میں خود ہوں کہ مجھے ہائمہ نہیں دودھ پتہ ہے نا، میں نہیں پی سکتی، مگر یہ مجھے بھی اتنا مزے کا لگتا ہے۔ اندر وہ کھویا ڈالتے ہیں، کیا ڈالتے ہیں، بہت ہی الحمدللہ مزے کی یہ چیز ہے۔ تو آپ لوگ ضرور یہاں پہ ٹرائی کریں گے، اب جب بھی سائڈ پہ آئیں تو ضرور پیتے ہیں، گرمیوں میں تو پھر کچھ ٹھنڈا اتنا کیا ہوتا ہے تو بہت مزے کا لگتا ہے۔ تو جی یہاں تک ہی تھا آج کا میرا ولاگ، انشاءاللہ تعالی آگے مزید اچھے اور مزے کے ولاگ آئیں گے، آپ لوگ ضرور جڑے رہیں، اور جن کو پسند آتے ہیں وہ میرے نئے آنے والے مجھے ضرور سبسکرائب کر کے جایا کریں، اور مجھے کمنٹ میں بتایا کریں کہ میرے ولاگ آپ لوگوں کو کیسے لگتے ہیں۔ انسٹاگرام، فیس بک پہ مجھے فالو کریں۔